المرسلين شفي المذنبين حبيب رب العالمين والرحمة للعالمين وعبد المؤيد ورسول المسدد محمود الأحمد مصطفى الأمجد بالقاسم محمد. والصلاة والسلام على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية وإسمة الفاطمية وحلم الحسنية وشجاعة الحسينية وعلوم وإبادة السجادية ومعسر الباخرية وآثار الجعفرية وعلوم الكاظمية وحجج الرزوية وجود التخوية والنقاوة النقوية وحيبة الأسكرية وغيبة إلهية. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. سب مل کے سلامتی امام عصر کی دعا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل ولي حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وانفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صلوات پڑھے محمد. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے اس کے اپنے کلام پاک میں کہ نکل پڑو, اس کی فکر مت کرو کہ تمہارے پاس سامان کم ہے کہ زیادہ ہے, مگر نکلو اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو. کس طرح سے؟ اپنے مال سے اور اپنی نفسوں سے. اور ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم اتنے سمجھدار ہو کہ اس بات کو سمجھ سکو. صلوات پڑھے محمد والے. دوستوں, آٹھ ربیع الاول کی یہ شب, افسوس ہزار افسوس کہ ایام عزا ہم سے ودا ہو رہے ہیں. نہ جانے پھر ہمیں خدا سب کی عمر کو طول کرے کہ اللہ اتنی حیات دے کے پھر ہم اس فرش عزا پر آ کر بیٹھے. ہم آتے ہیں یہاں پر رونے کے لیے, سیاہ لباس پہن کے, کالے کپڑے پہن کے, مگر یہ فرش عزا جو ہے وہ یونیورسٹی ہے جو 14 معصوموں نے ایکریڈٹ کیا ہے. یہ فرش عزا کا صدقہ ہے, آتے ہیں رونے کے لیے اور ہم اس سے بہت زیادہ لے کے چلے جاتے ہیں یہاں سے. یہ بی بی کا صدقہ ہے کہ ہم اس فرش عزا پر آ کر بیٹھتے ہیں, اور جب تک ہم فرش عزا پر بیٹھیں گے ہدایت کا دروازہ ہم پر کھلا رہے گا. ہدایت کا دروازہ, the door of guidance to learning will always be open to us as long as we are sitting on this فرش عزا. It will never be closed. When we move out, that's a different kind of learning.
ہدایت کے دروازے ہم پر کھلے رہتے ہیں. وی کم ہیئر ٹو لرن بٹ وی آلسو کم ہیئر ٹو ارن. ہم یہاں کمانے آتے ہیں, کوئی خالی ہاتھ اٹھ کے جاتا ہی نہیں ہے. کسی کا کھیسا خالی نہیں ہوتا جب آپ اٹھ کے جاتے ہو. اور وہ یہ کمائی ہے جو یہاں پر بھی کام آتی ہے, مرکز میں گاڑیوں میں بیٹھتے ہو وہاں پہ آتی ہے, گھر جاتے ہو گھر میں کام آتی ہے, دنیا میں کام آتی ہے, خبر میں کام آئے گی, برزخ میں کام آئے گی, اور آخرت میں یہی ایک کمائی ہے جو کام آنے والی ہے. وی کم ہیئر ٹو لرن اینڈ وی کم ہیئر ٹو ارن. مگر دوستوں, اب دیکھیے, کمانے کے لیے ہم آتے ضرور ہیں, مگر کمانے والا اپنی حیثیت کے مطابق کماتا ہے. دیکھیے, یہاں پر امریکہ میں ایوری بڈی گیٹس پیڈ آورلی, ایک کلاک پر تمہیں پیسہ مارے چھ برابر. ایک گھنٹے کے لیے آپ بھی کرتے ہو, میں بھی کرتی ہوں, کوئی اور کرتا ہے, مگر کسی کو منیمم ویج ملتا ہے, کسی کو وہی ایک گھنٹہ کام کرنے کے لیے $100 بھی ملتے ہیں. سب کو اپنی ٹیلنٹس کے برابر, کوالیفیکیشن کے برابر, نالج کے برابر, اسکل کے برابر یو میک منی, یو ارن. دوستوں, یہاں پر سے فرش اعضا میں درس کیا ہو رہا ہے, ایکو ہوتا ہے بہت. صلوات پڑھیں محمد والے. ایک اور مرتبہ صلوات پڑھیں. فرش اعضا پر جو درس ملتا ہے, ایوری بڈی گیٹس دا سیم مٹیریل. جو آپ کو مل رہا ہے وہی آپ کو مل رہا ہے, وہ آپ کو مل رہا ہے, سب کو مل رہا ہے. مگر اس مٹیریل کو یہاں پر سے لے کر وہاں جا کے کس طرح سے یوز کرتے ہو, اسی سے معلوم ہوگا کہ آپ منیمم ویج کے امپلائی ہو یا پھر بہت زیادہ پروفٹ کر کے بزنس کرنے والوں میں سے ہو. اللہ کی تجارت میں یہ آپ پر منحصر ہے. دو مہینے 8 دن جو آپ کی کمائی ہے, اس کو باقی کے 10 مہینوں میں کس طرح سے استعمال کرنا, یہی چیلنج ہمارے ساتھ سامنے ہے اب. اور اس مجلس میں 5-10 منٹ میں اسی پہ گزارنا چاہتی ہوں. واٹ یو ہیو گینڈ ان دا پاسٹ 2 months and 8 days, ہاؤ ول یو پٹ اٹ ٹو یوز ان دا ریسٹ آف دا 10 months آف دس ایئر. کس طرح سے استعمال کرو گے, کیا کرو گے. دیکھیے, اگر میں محنت کر کے اف آئی میک $100, اس کو میں بہت سوچ کے خرچتی ہوں. آئی تھنک مینی ٹائمز بفور آئی یوز دیٹ منی. اور اس کو میں جیسا بھی واپروں, جیسا بھی اس کو میں خرچہ کروں, اتنا تو شیور ہے کہ میں ٹریش کین میں وہ پیسہ پھینکنے والی نہیں ہوں. یہاں پر سے جو دولت آپ کما کے لے جا رہے ہو, اس کو ضائع مت کریے گا. پلیز ڈونٹ ویسٹ اٹ. اس کی ویلیو اور اس کی قدر ہم سمجھ نہیں رہے ہیں. بس یہی ایک دولت ہے جو یہاں پر صرف کام نہیں آنے والی ہے, وہاں پر بھی کام آنے والی ہے. ڈونٹ ویسٹ اٹ. فوکس آن ہاؤ ٹو یوز اٹ, کس طرح سے استعمال کروں اور کس طرح سے اس کو بڑھاؤں. ہاؤ ول آئی انکریز دا منی اور دا ویلتھ دیٹ آئی ہیو گاٹ فرام ہیئر. دوستوں, دنیا کی جو دولت ہے نا, اگر آپ کے کیسے میں, اف یو ہیو $100 ان یور پرس, ان یور پاکٹ, اگر اف یو گیو می $50, کتنے بچ جاتے ہیں؟ صرف 50 بچ جاتے ہیں. علم اور عقیدہ یہ مولا کا قول ہے, حدیث ہے, وہ واحد دولت ہے, جتنا خرچو گے اتنی زیادہ بڑھے گی. علم اور عقیدہ وہ واحد ہے. اٹ از دا اونلی ویلتھ ان دا ورلڈ. دا مور یو شیئر اٹ, دا مور اٹ انکریزز, دا مور یو ول میک. ہمارے سامنے چیلنج کیا ہے؟ 2 مہینے 8 دن جس طرح سے آپ مرکز پر رہے ہو, اس طرح سے آپ 10 مہینے کس طرح سے رہو گے؟ کس طرح سے رہتے ہو آپ مرکز پر؟ باحجاب, با عزت, با ایمان, با عمل, با اعتقاد, با وضو. غیبت نہیں کرتے ہیں ہم یہاں پہ آ کے. تو چیلنج یہ ہے کہ باقی کے 10 مہینوں میں اس طرح سے کیسے رہو گے. دوستوں, مومن
فرش عزا پر مومن ہے اس میں شک نہیں ہے، جائے نماز پر مومن ہے، جماعت کے اندر مومن ہے، کیا آپ اسکول پر بھی مومن ہو، کیا آپ اسٹور پر بھی مومن ہو، مال میں بھی مومن ہو، اور خدا آپ کو سوائے غم حسین کے خوشیوں میں ملاتے رہے، بہت ساری شادیاں آنے والی ہیں، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کیا آپ ہر شادی میں مومن ہی رہو گے، جیسا فرش عزا پہ با عزت، با حجاب، با ایمان، با عمل، با اعتقاد بیٹھتے ہو، اسی مرکز کی آپ عزت کو، احترام کو کیا شادیوں میں برقرار رکھو گے؟ انشاءاللہ مومن جماعت میں مومن ہے، بٹ آئی وڈ لائک ٹو آسک یو، آر یو آلسو اے مومن آن فیس بک؟ Are you also? I'm on Facebook. I know what happens. It's a free world out there. But there is no such thing as a free world. Trust me. Hum sabse bach sakte hain. Uski nazron se koi nahi bachta hai. Dosto, you have a choice to be a mu'min or to not be a mu'min. But you don't have a choice to be a mu'min at the markaz and to not be a mu'min elsewhere. It's not a choice. You don't have the choice at all کہ یہاں پر مومن رہو. دین میں کبھی ہم پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے ہیں. یو کین نیور پک اینڈ چوز اینڈ سے کہ میں یہاں پر اچھی وہاں پر بری. یہ ہم کبھی کر ہی نہیں سکتے ہیں. کیونکہ دوستو میں آپ سے سوال کرتی ہوں کہ اگر آپ یہاں پر ایک صورت ہے با حجاب با عزت بہن کے آپ یہاں بیٹھ رہے ہو، وین یو آر آؤٹ وتھ فرینڈس ہیونگ فن، اف یو آر اے ڈفرینٹ پرسن، آپ یہاں پر جو بیٹھے ان کو بھی ہم دھوکہ دے رہے ہیں، ان کے ساتھ جن کے ساتھ آپ جا رہے ہو ان کو بھی دھوکہ دے رہے ہو. بٹ لیٹ می آسک یو اے کوسچن، آپ یہاں دھوکہ دے سکتے ہیں، ہم ان کو دھوکہ دے سکتے ہیں، آپ خود کو کیسا دھوکہ دے گو؟ ہاؤ ول یو فول یور سیلفز؟ بیکاز ہم کیا ہیں ہم جانتے ہیں، وی نو واٹ وی آر، وی کین نیور فول آور سیلفز. کبھی کبھی ہم خود کو بھی دھوکہ دے سکتے ہیں، مگر ہم کبھی اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں دوستوں. We can never cheat Allah. Har waqt Khuda hame dekh raha hai. You can become confused, but Allah is never confused. Main har waqt ye example, main aapse ye sawal puchti hu, and I would like to ask you these questions one more time. Let me ask you this. Namaz achhi cheez hai ya buri cheez hai? Question number 2. Hame namaz padhna chahiye ki nahi padhna chahiye? Kisi ke zehen mein confusion nahi hai. How wonderful is that? روزہ رکھنا چاہیے کہ نہیں رکھنا چاہیے؟ Nobody is confused. حج اچھی چیز ہے کہ بری چیز ہے؟ Nobody is confused. غیبت کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ Nobody is confused. صلہ رحمی کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ کسی کے ذہن میں کنفیوژن نہیں ہے. تکبر اچھی چیز ہے کہ بری چیز ہے؟ کسی کے ذہن میں. حجاب پہنوں کہ نہیں پہنوں؟ کسی کے ذہن میں کنفیوژن ہے؟ Nobody is confused. دین میں کوئی کنفیوژن ہے ہی نہیں، اور دین میں کمپلشن بھی نہیں ہے. کین یو انڈرسٹینڈ دا کانفلکٹ؟ نہ کمپلشن ہے نہ کنفیوژن ہے. لائک رہا فی دین، دیر از نو کنفیوژن ان ریلیجن، دیر از نو کمپلشن ان ریلیجن. دین میں کوئی زبردستی ہے نہیں. کیوں؟ خط تبین رشد من القیم فم یکفر بالطاغوت فیومن باللہ. تمہارے سامنے دو راستے ہیں، ایک اچھا ہے ایک برا ہے، ایک غلط ہے ایک صحیح ہے، ایک بلیک ہے ایک وائٹ ہے، ایک اللہ کا ہے ایک شیطان کا ہے. آپ ایک وقت میں دو راستوں پر کبھی چل ہی نہیں سکتے. ون از گوئنگ نارتھ، دا ادر از گوئنگ ساؤتھ. ایوری انٹیلیجنٹ پرسن نوز کہ آپ ایک ہی وقت نارتھ بھی نہیں جا سکتے، ساؤتھ بھی جا نہیں سکتے. پھر دین میں کیوں کنفیوژن آ گیا کہ یہاں پر میں یہ کر سکتی ہوں، وہاں پر میں وہ نہیں کر سکتی؟ You can either be a mu'min or you cannot be a mu'min. There are no gray areas in Islam. میں یہ ہر وقت کہتی ہوں میں. Confusion ذہن میں کسی کے نہیں ہے، نہ compulsion ہے. اور اسلام نے compel نہیں کر کے، زبردستی ہم سے نہیں کر کے، ہماری انٹیلیجنس کی قدر رکھی ہے. ہم چھوٹے بچوں کے ساتھ زبردستی کر سکتے ہیں، بے وقوفوں کے ساتھ زبردستی کر سکتے ہیں، کمزوروں کے ساتھ زبردستی کر سکتے ہیں، مگر جو اسٹرانگ ہے کیا ہم اس کے ساتھ زبردستی کر سکتے ہیں؟ You cannot.
جو عقل مند ہے اس کے ساتھ ہم زبردستی کر سکتے ہیں؟ ہم ان کے ساتھ زبردستی نہیں کرتے ہیں. اور دین کہتا ہے ہم تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کریں گے, کیونکہ تم جانتے ہو کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. اور جو جان بوجھ کر پوری ہدایت پا کر پھر بھی غلط راستے پہ جائے تو ایسے انسان کو کیا کہتے ہیں؟ Stupid. Because you're no longer intelligent. اور دین کہتا ہے تمہیں چوائس اس لیے دی گئی ہے, تم سے کہا گیا کہ لا اکراہ فی الدین, کیونکہ تم انٹیلیجنٹ ہو اور ہمیں یقین ہے کہ تم اچھی چوائس ہی کرو گے. دیٹ از وائی دوستوں میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہی ہوں کہ ایک آرگنائزیشن نہیں کہہ سکتے ہیں, لانگ بیک میں پاورز آف پازیٹیو تھنکنگ کر کے کتاب نارمن ونسنٹ پیل کی پڑھی تھی. اس کے اندر اس نے یہ کرسٹوفرز کے بارے میں لکھا ہوا تھا. ہو آر دا کرسٹوفرز؟ یہ کوئی آرگنائز جماعت نہیں ہے, ان کی کوئی میٹنگز نہیں ہوا کرتی ہیں, ان کی کوئی یونیفارم نہیں ہے, ان کے کوئی کوڈز نہیں ہے, مگر اور ان کے پاس کوئی اتنا کوئی بھی بن سکتا ہے, اس سے کرسچن کمیونٹی کوئی بھی کرسٹوفر بن سکتا ہے. کرسٹوفر سے کہا گیا کہ تم اتنا ہی کرو کہ تم جہاں جاتے ہو تم اپنے اصولوں کو اور حضرت عیسیٰ کے ٹیچنگز کو لے کر کے چلو. اٹ ڈز ناٹ میٹر اف یو آر ان چرچ, تم اپنے گھر میں ہو, تم کسی پارٹی میں ہو, تم اسکول میں ہو, تم بزنس کر رہے ہو, اسے فرق نہیں پڑتا ہے, جہاں بھی جاتے ہو اپنے اصولوں کو لے کر چلا کرو. یو آر ناٹ اکاؤنٹیبل, تم کو کسی میٹنگ میں بیٹھنا نہیں ہے, تم کو آ کر کسی کو جواب نہیں دینا ہے. جس کو جب بننا ہے بننا ہے, مگر ایک بار بن جاؤ تو اپنے اصولوں پر چلو. دس از واٹ دا کرسٹوفرز آر سپوز ٹو ڈو. یہ کرتا کون تھا؟ ہمارے معصوم یہی کرتے تھے. When you go, take your character with you. جہاں جانا ہے جائیے, اس میں فرق نہیں پڑتا ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہو, مگر جہاں جا رہے ہو اپنے اخلاق کو اپنے ساتھ لے کر جائیے گا, اپنے اعمال کو اپنے ساتھ لے کر کے جائیے گا, اپنے دین کو اپنے ساتھ لے کر کو جائیے گا. یہاں پر دین لائے اور کہیں اور پر چھوڑ کے مت جائیے گا. یہ مومن ہے, مومن کے ویلیوز کبھی بدلتے نہیں ہیں. وہ اٹھتے ہوئے مومن ہے, بیٹھتے ہوئے مومن ہے, نماز میں بھی مومن ہے, سوتا ہوا بھی مومن ہے, دشمن کے سامنے مومن ہے, دوست کے سامنے مومن ہے, مومن کسی بھی حالت میں مومن ہے. دوستوں مجھے یقین ہے کہ جب آپ یہاں سے جاؤ گے تو آپ کی نمازیں خزانی ہوگی, آپ کے روزے خزانی ہوگے, حج کی امپورٹنس کم نہیں ہوگی, زیارتوں کی امپورٹنس کم نہیں ہوگی, چیریٹی کی امپورٹنس کم نہیں ہوگی. آپ صدقہ بھی دو گے, آپ خمس بھی دو گے, آپ زکوٰۃ بھی دو گے, مگر آپ جہاد کیسے کرو گے؟ How will you do jihad? آپ امر بل معروف کس طرح سے کرو گے؟ آپ نہ انل منکر کس طرح سے کرو گے؟ دوستوں ایک مرتبہ رسول کے زمانے میں ایک نوجوان تھا, وہ جنگ پر جا کے, مسلمان جنگ جیت چکے تھے اور وہ واپس آ رہا تھا. رسول کھڑے ہو کر دیکھ رہے ہیں کہ فوجی آ رہے ہیں, یعنی کہ مجاہد واپس پلٹ کر آ رہے ہیں. نوجوان کی صورت کو رسول نے دیکھا, کہا بہت خوش ہو رہا ہے؟ تو کہا یا رسول اللہ جنگ جیت کر آ رہے ہیں, خوش کیوں نہ ہو, میں سپاہی ہوں, خوش تو ہوں گے ہی نا. تو کہا اتنی چھوٹی سی جنگ جیت کر خوش ہو گیا؟ تو کہا یا رسول اللہ چھوٹی جنگ, جب میں یہاں سے نکلا تھا مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ میں زندہ واپس آؤں گا کہ نہیں آؤں گا, میرے ضعیف ماں باپ کو اپنے گھر چھوڑ کے جا رہا تھا, میری کچھ دنوں کی دلہن کو میں یہاں پر چھوڑ کر جا رہا تھا. یا رسول اللہ اتنی بڑی جنگ کو, یعنی کہ اپنی زندگی کو میں نے داؤ پر لگایا اور آپ کہتے ہیں چھوٹی سی جنگ؟ رسول نے کہا ہاں, تو یہ جنگ چھوٹی ہے, یہ جہاد اصغر ہے, دا اسمال جہاد, ابھی تجھے جہاد اکبر کرنا باقی ہے. تو اس نے پوچھا یا رسول اللہ یہ جہاد اکبر کیا ہے؟ کہا سب سے بڑی جہاد ابھی تو باقی رہ گئی. کہا یا رسول اللہ یہ جہاد کو کس سے لڑنا ہوتا ہے؟ کہا یہ جہاد تیرے اندر ہوتی ہے, یہ تو خود لڑتا ہے. کہا میرے اندر, میں خود لڑ رہا ہوں؟ تو کہا ہاں تو خود لڑتا ہے, اور یہ وہ جہاد ہے جب تک کہ تیرے جسم میں روح باقی رہے گی, جان باقی رہے گی, تو یہ جہاد لڑتا رہے گا, یہ جہاد اکبر, اٹھتے بیٹھتے ہر دن مومن کو یہ جہاد کو لڑنا ہے. کہا یا رسول اللہ یہ جنگ ہوتی کس میں ہے؟ تو کہا یہ تیرے اندر دو طاقتیں ہیں, ان کے بیچ میں یہ جنگ ہوتی ہے. کہا رسول اللہ یہ کون سی طاقتیں ہیں؟ کہا ہر انسان کے اندر دو طاقتیں ہوتی ہیں, ایک اس کی روح ہے, ایک اس کا نفس ہے. روح کو ہدایت خدا کی طرف سے ہوتی ہے,
نفس کو کنٹرول کرتا ہے شیطان. جب اذان کے وقت پہ آنکھ کھلتی ہے تو یہ آنکھ کھلنے والی ہماری روح ہوتی ہے. جب ہم سوچتے ہیں کہ ابھی بہت ٹائم باقی ہے اور تھوڑی دیر میں اٹھ کے پڑھیں گے, یہ ہمارا نفس ہم سے بول رہا ہے. دوستوں, رسول جب ہم مجلس عزا سے اٹھ کے جائیں گے تو یہ باقی کے دنوں میں یہ جہاد ہم کو ہر دن لڑنا ہے, کیونکہ مومن جو ہے ایک ورک ان پروگریس ہے. اس کی کام, اس کا 8 ربیع الاول کو کبھی ختم ہی نہیں ہو سکتا ہے. اسی لیے میرا مولا کہتا ہے کہ مومن کی نماز, یہ آپ کی نماز اور اس کے بعد والی نماز میں فرق ہونا چاہیے. دوستوں, آپ حدیث کے وزن کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں. نماز ہم دن میں 5 مرتبہ پڑھتے ہیں. یہ کیوں کر ممکن ہے کہ صبح کی نماز سے ظہر کی بہتر ہو, ظہر سے عصر کی بہتر ہو, عصر سے مغرب کی, مغرب سے عشاء کی, اور آج کی عشاء سے کل صبح کی؟ اگر کانسٹنٹلی مومن بندہ اس طرح سے پروگریس کرے تو ہمارا کیریکٹر کس معراج پر ہونا چاہیے, ہمارا کیریکٹر کا لیول کیا ہوگا؟ مولا کہتے ہیں کبھی تم رک ہی نہیں سکتے کہ ہاں یار آج کا عمل ختم ہو گیا ہے. I am a better person, you are a better person, but then the next moment you have to be an even better person. یہ جنگ کبھی ختم ہی نہیں ہو سکتی ہے. When you leave here, please take the lesson with you. میرا چوتھا امام, امام کہتے ہیں یہ حدیث ہے, علماء سے سنے ہیں. I'm confused کہ کچھ علماء کہتے ہیں کہ امام کی حدیث نہیں ہے, کچھ علماء کہتے ہیں کہ امام کی حدیث ہے, مگر فیمس ہے, آپ لوگوں نے ہزاروں مرتبہ سنا ہے. کلو یومن عاشورا کلو ارزن کربلا, ہر دن عاشورا ہے اور ہر جگہ کربلا ہے. ایوری ڈے از عاشورا اینڈ ایوری لینڈ از کربلا. دوستو, آپ مجھے بتائیے, سمجھیے کہ 15 ربیع الاول کا دن ہے, عاشورا کا دن اگر ہوتا ہے تو وہ کون سے کام ہے جو آپ کرتے ہو اور کون سے کام ہو جو نہیں کرتے ہو؟ عاشورا کا دن ہم عبادت کرتے ہیں, عاشورے کے دن ہم عزا کرتے ہیں, عاشورا کے دن ہم غیبت نہیں کرتے ہیں, عاشورا کے دن اللہ نہ کرے کوئی کبھی میوزک نہیں سنتا ہے, عاشورے کے دن کوئی بے حجابی نہیں کرتا ہے. امام کہتے ہیں ہر دن مومن کا عاشور ہونا چاہیے. ایوری لینڈ از کربلا. دوستوں, کربلا کانسٹنٹ کیریکٹر انہینسمنٹ کا نام ہے, کردار کو بلند کرتے رہنے کا, کردار کو امپروو کرتے رہنے کا نام ہی کربلا ہے. کربلا باطل سے لڑنے کا نام ہے, کربلا حق پر چلنے کا نام ہے. کربلا از آلویز ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ اینڈ کربلا از اسٹیئنگ اوے فرام ایوری تھنگ دیٹ از بیڈ. دوستوں, اس کربلا کو بسانے کے لیے کیسی بھی قربانی کو دینا پڑے, ہمیں دینا چاہیے, کیونکہ ہم جیسی بھی قربانی دے وہ میرے مولا کی قربانی سے بڑھ کر تو نہیں ہو سکتی ہے. اٹ از ناٹ پاسبل. اس کو پریکٹس کرنے کے لیے جو ہم قربانی دیتے ہیں, کلو ارزن کربلا کلو یومن عاشورا, ایوری ڈے از عاشورا, ہر دن عاشورا ہے. ہر دن, ہر دن ہم امام کو رو نہیں سکتے ہیں. عاشورہ کا دن ہم پورا دن عزا میں گزارتے ہیں, ہم ہر دن امام کو رو نہیں سکتے ہیں. مگر دوستوں, میں آپ سے پوچھتی ہوں, کیا یہ ضروری ہے کہ ہم ہر دن اپنے امام کو رولائیں؟ ہر شب جمعہ ہمارا اعمال نامہ مولا کے سامنے رکھا جاتا ہے, اور مولا مومن کا جب اعمال نامہ آتا ہے اس کو دیکھتے ہیں, کسی کے اعمال نامے کو دیکھ کے مسکرا دیتے ہیں, کسی کے اعمال نامے کو دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. مگر کتنے ایسے اعمال نامے ہیں جن کو جب میرا مولا دیکھتا ہے تو آنکھ میں آنسو آ جاتے ہیں, مولا رونے لگتے ہیں. دوستوں, 1200 سال سے سیدہ کے مظلوم بیٹے پر یہی ظلم ہے, 1200 سال سے, کہ جب بھی مولا اعمال نامہ دیکھتے ہیں کتنے سال روئیں گے, اور ہم کتنے سال تک اپنے مولا کو رلائیں گے؟ یہی مومن کی جہاد ہے. ایوری ڈے وین یو ویک اپ, اپنے بستر پر سے اٹھو تو اپنے آپ سے ضرور یہ سوال کرنا, آج کا دن ایسا کون سا کم از کم ایک عمل ہے جس کو میں کروں اور اس ویک میں جب میرا مولا اعمال نامہ میرا دیکھے گا وہ دیکھ کر مسکرا دے گا؟ کم از کم آج ایسا ایک عمل کروں جس سے کہ میں اپنے مولا کو خوش کر سکوں. یہی مومن کی جہاد ہے.
کم از کم آج ایک ایسی عادت کو بدل دوں, لیٹ می چینج مائی سیلف, جس کو دیکھ کر کے میرا مولا روئے نہ. یہی مومن کی جہاد ہے. امر بالمعروف یعنی کہ دوسروں کو اچھے کام کرنے کی ہدایت کرنا. جب ہم اچھے کام نہیں کریں گے تو کیا خاک ہدایت کر پائیں گے دوسروں کی؟ بولنا بہت آسان ہے مگر تاثیر صرف اس کے زبان میں ہوتی ہے جو کر کے بھی دکھاتے ہیں, جو اٹھتے بیٹھتے اس جس چیز کو پریکٹس کرتے ہیں. جب ہم خود کو یہ سوچ کے نیک کام پر آمادہ کرتے ہیں کہ ہم دوسروں کی بھی ہدایت کر سکے, ان کو بھی بتا سکے گے کہ نیکی کیا ہے, دوستو یہی مومن کی جہاد ہے. نہ عن المنکر, دوسروں کو برائی کرنے سے روکنا. اپنے آپ کو جب برائیوں سے روکیں گے تو پھر کسی اور کو ہم روک پائیں گے. دوستوں یہی مومن کی جہاد ہے. جو مومن ہر دن اپنے آپ کو کانسٹنٹلی ایویلیویٹ کرتا ہے, یعنی کہ مسلسل اب خود کا جائزہ لیتا ہے, آج میں کیسی مومن بننے والی ہوں, کل میں کیسی مومن تھی, کل میں کیسی مومن بننے والی ہوں, جب سوتے وقت پہ کہ آج میں نے کون سے گناہ کیے ہیں, آج میں نے کون سی نیکیاں کی ہیں, حساب رکھیے گا, حساب رکھیے گا. کیونکہ ہم حساب رکھیں کہ نہیں رکھے, حساب تو رکھا جا رہا ہے. ڈونٹ لوز ٹریک. جب آپ حساب رکھو گے یہی آپ کی جہاد ہوگی, یہی نہی عن المنکر اور امر بالمعروف ہوگا. دوستوں میں آج کی مجلس میں ایک 5 منٹ 10 منٹ, یا آج کی جو مجلس ہے یہ امام حسن العسکری علیہ السلام سے منسوب ہے. میں چاہتی تھی کہ ایک 5 منٹ مولا کے حیات پر گزاروں. نام آپ لوگ جانتے ہیں کہ امام مولا, آپ کا نام حسن تھا اور آپ, ہاں لقب تھا ان کا عسکر, پیدائش اور پوری مولا کی جو زندگی 232 ہجری میں, پرفیکٹ, یا مولا کی ولادت ہوئی تھی. اور چونکہ دسویں امام کی زندگی موسٹلی انڈر ہاؤس اریسٹ گزری ہے, امام کا پورا بچپنا اور آخر تک امام جو ہے ہاؤس اریسٹ میں اپنے بابا کے ساتھ رہے. تمام معصوموں میں سے جناب سیدہ کے علاوہ سب سے کم عمر 11ویں امام کی رہی ہے. 28 سال کی عمر میں مولا کی شہادت ہوئی سامرہ میں. سامرہ کا نام سرمن را تھا پہلے, اس کو شارٹ کیا گیا اور اس کو سامرہ بنایا گیا ہے. عسکری, عسکر کہتے ہیں لشکر کو, آرمی کو. جو سامرہ تھا وہ ایک فوجیوں کا, اٹ واز اے گیریسن ٹاؤن, وہاں پر فوجیوں کو ہاؤس کیا جاتا تھا. اور مولا کی زندگی وہاں پر گزری ہے, اس کے لیے کچھ علماء کہتے ہیں مولا کا نام عسکری پڑا. مگر ایک روایت ہے جس کی وجہ سے مولا کا نام عسکری پڑا. اس وقت کا جو بادشاہ تھا معتمد باللہ, معتمد حالانکہ پورا وقت ہاؤس اریسٹ میں مولا کو رکھتا تھا, اور یہاں پر بھی چین نہیں ہے, ہاؤس اریسٹ میں بھی پھر بغداد بلا بھیجتا تھا, جب بغداد میں بلاتا تھا تو پرزن میں ڈال دیتا تھا. تو کافی ساری زندگی پرزن میں اور ہاؤس اریسٹ کے بیچ میں گزری ہے مولا کی. بغداد میں بلا کے امپرزن کر دیتا تھا مولا کو, پھر بھی ڈرتا تھا کہ کہیں بغاوت پر, یعنی کہ مولا حملہ نہ کر دے, بند کر کے رکھتا تھا اور پھر بھی خوف اس کے ظالم کے دل میں رہتا تھا. ایک مرتبہ مولا کو بلایا اور اس نے اپنی پوری آرمی کو جو تھاؤزنڈز اینڈ تھاؤزنڈز میں تھی ان کو پریڈ کروایا. کہا یا امام میں آپ کو کچھ, کیونکہ ظاہری طور پہ اپنے زبان سے امام ہی کہتا تھا, مولا بھی کہتا تھا, اور تمام عباسی خلیفوں کا یہی طریقہ تھا. یعنی کہ بنو امیہ جو تھے معاویہ تک, وہ مولا کے سامنے منہ پہ اچھا رہتا تھا اور اس کے دل میں بغض تھا, اور یزید کے سامنے جو ہے اس نے کھلم کھلا, فرق یہی آ گیا تھا معاویہ اور یزید میں, اس نے کھلم کھلا رسول کو بھی خراب کہا اور اہل بیت کو خراب کہا, خاندان عصمت کو برا کہا, جو اللہ کے ولی و وصی ہیں ان کو برا کہا. اور پھر عباسی خلیفوں نے یہی طریقہ اختیار کیا, یعنی اپنی بیٹیوں کو مولا کو دیتے تھے شادیوں میں اور پھر اپنے پاس بٹھا کے رکھتے تھے اور دل میں ان سے خوف اور دشمنی رکھتے تھے. اور معتمد نے مولا کو بلا بھیجا اور کہا مولا آپ کو میں کچھ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, یعنی کہ مولا کے دل میں خوف ایک رہے کہ اپنے شیعوں کو, اپنے چاہنے والوں کو اکٹھا کر کے میرے پر حملہ نہ کر دے. تو پورا یعنی کہ پریڈ آرمی کو ایک کے بعد ایک, کنٹینجنٹ کے بعد کنٹینجنٹ جاتا ہے جاتا ہے, مولا کو تمام آرمی کو پریڈ کروایا. اور کچھ کہا نہیں,
صرف مولا کو اندازہ ہو جائے کہ میرے پاس کتنے ہیں. مولا دیکھ چکے, کہا ماشاء اللہ بہت اچھا ہے, بہت خوب. کہا تو بھی کچھ دیکھنا چاہے گا؟ کہا مولا آپ بتائے اور میں نہ دیکھوں. تو مولا نے اپنے دو انگشت, اپنے انگلیوں کو بلند کیا, کہا ان کے بیچ میں سے دیکھ. انگلیوں کے بیچ میں سے معتمد نے دیکھا. اب جو دیکھا تو ایک آرمی آرم کی ہوئی, یعنی کہ پورا سپہ سالار, کمانڈر ان چیف, سب فوج, ہتھیار, اور اتنی دور دور تک دکھتے ہیں جہاں تک کہ معتمد کی نظر نہیں پہنچ پا رہی ہے. یعنی کہ تو کیا سمجھتا ہے ہم کمزور ہیں؟ یہ تو اللہ کی مصلحت ہے کہ ہم جیسا رہتے ہیں ویسا رہتے ہیں, ہم وہی کرتے ہیں جو اس کی مصلحت ہے, ناٹ بیکاز وی آر ویک. یہ دیکھ کر خود معتمد اتنا متاثر ہوا کہ اس نے کہا مولا بے شک آپ لشکری, آپ عسکری ہو, یعنی کہ آپ لشکری ہو, یو آر اے مین ود نو ود اے بگ آرمی. اور امام حسن یعنی گیارہ امام اپنی لائف میں 28 سال میں یا ہاؤس اریسٹ میں یا پریزن میں رہے ہیں, اور کوئی دن چین سے رہنے نہیں دیا ہے معتمد نے. طریقے طریقے سے رلاتا تھا, مگر اس میں بھی یہ چاہنے والوں کی حقیقت ہے کہ پہنچ ہی جاتے تھے, پہنچ ہی جاتے تھے مولا سے ملنے کے لیے, اور مولا قرآن کا درس دیا کرتے تھے. مولا نے پوری کتاب لکھی ہے قرآن پر, کامنٹری, تفسیر لکھی ہے, مولا نے اپنی زبانی لکھی ہے. علی ابو الحسن جس کے مولا کے شاگرد تھے, نام تو ان کا ہے آتھر, مگر مولا ڈکٹیٹ کرتے تھے, وہ لکھتے جاتے تھے, وہ لکھتے جاتے تھے, اور عربی میں وہ جو بھی لکھا تو زمانے کی تھی, اس کو کمپائل کیا 1922 پیجز کی مولا کی قرآن پر کامنٹری لکھی ہوئی ہے. دوستوں مولا کی زندگی سے ایک میں آپ کو واقعہ سناتی ہوں, تاکہ امام کی جو معجزے ہیں 28 سال کے اندر بھی جنہوں نے دکھایا اس کے ایک آپ کو احساس اندازہ ہو جائے. کہ ایک مرتبہ ایک معتمد کے زمانے میں قہر پڑا تھا, یعنی کہ دیر واز اے فیمن, بارش نہیں پڑ رہی تھی, اور پیڑ سوکھ گئے, پودے سوکھ گئے, جانور مرنے لگے, بیماریاں پھیلنے لگی. تو اس وقت میں 3 ڈومیننٹ ریلیجنس تھے اس وقت پہ, وہ جو مڈل ایسٹ تھا, ایک کرسچینٹی, ایک جوڈائزم جیوز, اور ایک اسلام. تو ایک کرسچین پریسٹ تھا, وہ آ کے کہا کہ تم لوگ دعا کیوں نہیں کرتے تمہارے اللہ سے, بارش کیوں نہیں پڑ رہی ہے؟ معتمد تھا, اس کی زبان میں کوئی اثر تو ہونے والا نہیں ہے. زبان میں اس کے اثر ہوتا ہے جس کے پاس ایمان بھی ہے اور عمل بھی ہے. ہم دعا کرتے ہیں اور پھر شکایت کرتے ہیں کہ کیوں نہیں قبول ہوتی ہے, مگر وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم نہیں کرتے تو کوئی بات نہیں, ہم کرتے ہیں دعا. تو وہ اپنے 2-3 لوگوں کو لے کے آیا, پریس کو, ہاتھوں کو بلند کیا اور اس نے دعا کی. سب مسلمانوں کا مجمع ہے, فوراً بارش ہو گئی, سب خوش ہو گئے, جو بھوکے تھے خوش ہو گئے, مگر معتمد پریشان ہو گیا کیونکہ تھا مسلمانوں کا خلیفہ. نام کو صحیح, پاور کے لیے صحیح, مگر کہتا تھا مسلمانوں کا خلیفہ, میری دعا میں میں کیا کروں؟ اس وقت پہ اس نے مولا کو بغداد میں پریزن میں رکھا تھا. تو کہا لے کے آؤ. لے کر آیا, کہا مولا اس نے دعا کی, بارش ہو گئی, سب مسلمان دعا کر رہے ہیں, کوئی بارش نہیں ہوئی. تو مولا نے کہا ان سے کہو پھر سے آ کے دعا کرے. پھر آیا, پھر اس نے ہاتھ بلند کیا, کرسچین پریسٹ, دعا کی اور بارش ہونے لگی. تو مولا نے کوئی بات نہیں ہے, اب ایک کام کرو, جب وہ ہاتھ بلند کرتا ہے تو اس کے ہاتھ بند ہیں, جاؤ اس کو کہو کہ اس کے ہاتھوں کو کھولو, اس کے ہاتھ میں جو چیز ہے وہ لا کر مجھے دے دو. تو گئے تو دیکھا اس کے ہاتھ میں ایک ہڈی تھی. تو کہا ہڈی مانگا ہے تو لے لیا. اب وہ ہاتھوں کو بلند کرتا ہے, کچھ نہیں ہوتا ہے. امام نے کہا یہ جو ہڈی ہے بنی اسرائیل کے کسی نبی کی ہڈی تھی. دوستوں سمجھیے کہ وسیلہ کتنی بڑی چیز ہوتی ہے, جس ذریعے کو آپ ہاتھ لگا کے مانگ رہے ہو یہ وسیلہ کتنا بڑا ہے. بنی اسرائیل کے کسی نبی کی ہڈی اس کے ہاتھ میں آ گئی اور وہ ہاتھوں کو بلند کرتا ہے اور پانی برستا ہے. ہمارے پاس کتنا بڑا وسیلہ ہے, 14 کا وسیلہ ہمارے ہاتھ میں ہے, جو توسل منگل کے دن ہم پڑھتے ہیں. یہ وہ توسل ہے کہ جس کے وسیلے سے مانگو. اور مومن کی زبان میں اگر اثر نہیں ہے تو آپ مجھے کہیے کہ کس کی زبان میں اثر ہو سکتا ہے جو 14 کا نام لے کر مانگتے ہیں. یا علی, یا علی. تو مولا نے کہا اب کیوں بارش نہیں ہو رہی ہے؟ تو کہا وہ ہڈی میں اثر تھا. اس نے
ہی ایکسیپٹڈ دا فیکٹ. پھر مولا نے دو رکعت نماز پڑھی اور بارش اتنی ہوئی اتنی ہوئی, سب نے دیکھا. تو مولا نے کہا دوسری چیزوں کو دیکھ کر بہک مت جاؤ, ایمان یہاں سے آتا ہے. اپنے ایمان پر بھروسہ رکھا کرو, اپنے وسیلوں پر بھروسہ رکھا کرو. تو امام نے جب معتمد, سب نے دیکھا کہ امام نے یہ معجزہ کیا, تو معتمد نے کچھ دنوں کے لیے مولا کو واپس سامرہ بھیج دیا کہ اب جاؤ گھر میں. اور گھر میں خفلی رکھتا تھا, ایسا نہیں ہے کہ مولا کو فری آنے جانے دیتا تھا. سامرہ میں بھی مولا ہاؤس اریسٹ میں ہی رہے ہیں. اور ایک پانچ منٹ میں مولا, کیونکہ میں وقت کا اندازہ کر رہی ہوں کہ میں آج مجلس دیر سے شروع ہوئی, میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ کیونکہ ہمارے امام زمانہ سے یہ تعلق رکھتی ہے بات, امام کی شادی کس طرح سے ہوئی. دسویں امام نے اپنے دوست کو اور غلام کو جس کا نام ہے بشیر ابن سلیمان, اس کو بلایا اور کہا کہ دیکھ ابھی جو پورٹ میں جو ٹائگرس ریور ہے وہاں پر جو ہے کچھ جہاز آئے ہیں, سلیو شپس آئے ہیں. اس میں سے ایک شپ آیا ہے جس کا جو ہے شپ کا اونر ہے عمر. تو جا کر معلوم کر کے عمر کا جہاز کون سا ہے, جب تجھے معلوم ہو جائے گا. تو اس زمانے میں جو ہے دوسری کنٹریز سے جب وار ڈکلیئر کرتے تھے اسلام مسلمانوں اور غیر مسلمانوں کے بیچ میں, جو وار ڈکلیئر کرتے تھے, جب جیت جاتے تھے مسلمان تو وہاں کے لوگوں کو بندی بنا کے, پرزنر بنا کے یہاں پر لا کے سلیوز کی طرح آکشن کیا جاتا تھا, کنیزوں اور غلاموں کی طرح. کہا عمر کی جہاز پر جب آکشن ہوگا تو ایک لڑکی ایسی آئے گی جو سلک کے کپڑے پہنے ہوگی, ریشم کے لباس ہوگی, اور اس کے ساتھ اس کے اس زمانے میں عورتیں مردیں ایک ہی طرح کا, جیسے آپ برقع پہنتے ہیں اس طرح کا ایک طرح کا لباس, دے ور ناٹ ٹو تھری گارمنٹس, مگر یہ دو گارمنٹس پہنی ہوگی, اس کے سر اور اس کا منہ ڈھکا ہوا ہوگا. جب وہ لڑکی کو آکشن کے لیے پیش کیا جائے گا تو وہ لڑکی کہے گی کہ خبردار, اگر تمہارے پاس سلیمان ابن داؤد کی اتنی قوت اور دولت بھی ہو تو تم مجھے لے جا کر خوش نہیں رہ سکتے, میں تمہاری کنیز کبھی بن نہیں سکتی, اسی لیے اپنا پیسہ, ڈونٹ ویسٹ یور ویلتھ, ڈونٹ ویسٹ یور منی. تو عمر کہے گا کہ اگر تجھے بیچوں گا نہیں تو میرا نقصان ہو جائے گا, میں تجھے لے کر کروں گا کیا. تو وہ لڑکی کہے گی تو خوش رہ, تو دکھ نہ کر, میرا خریدار بھی آئے گا اور جب وہ آئے گا تو میں اس کو پہچان جاؤں گی, تجھے تیری قیمت مل جائے گی. جب اس کے زبان سے یہ جملے ملیں گے تب تو آگے بڑھنا. اور امام نے اس کے ہاتھ میں ایک پرس دیا, ریڈ کلر کا پرس تھا, اس میں کہا کہ اس میں کچھ پیسے ہیں, درہم ہے, جب وہ مانگے گا تو دے دینا. یہ گیا, اسی طرح آکشن شروع ہوا, دیکھا کہ ایک لڑکی آئی, اس کا منہ ڈھکا ہوا تھا اور وہ لڑکی کہتی تھی خبردار جو میرے چہرے پر بھی کسی نے نظر کی. جب اس کی باری آئی تو اس نے کہا کہ ایسا ایک خریدار آئے گا جو مجھے لے جائے گا اور تجھے قیمت مل جائے گی. اس وقت پہ میں آگے بڑھا اور میں نے آگے بڑھ کر کہا کہ میں اس لڑکی کو خریدنا چاہتی ہوں. تو عمر نے کہا یہ تو بکنا ہی نہیں چاہتی. تو اس نے کہا میں اس کے نام ایک خط لایا ہوں, یہ کہہ کر اپنے ابا کے دامن سے خط نکالا جو کہ دسویں امام کا خط تھا اور لڑکی کے ہاتھ میں دے دیا. اس نے خط کو پڑھا اور ایک دم اس کی آنکھ سے آنسو جاری ہو گئے. تو بشیر نے کہا کہ اب تم چلنے, تو عمر سے کہتا ہے کہ اس کی قیمت کتنی ہے. تو اس نے کہا 220 درہم. پرس کو کھولا, اس کے اندر تھے 220 درہم. یہ لے کر واپس جانے لگا, کہا, اور جب واپس جاتا ہے تو دیکھتے کہ بار بار اپنے ابا میں سے یہ خط کو نکالتی ہے, اپنی آنکھوں کو لگاتی ہے, چومتی جاتی ہے, روتے جاتی ہے. تو اس نے کہا کہ جس کو تم, جس کا نام تم نے کبھی نہیں سنا, جس کو تم نے کبھی دیکھا نہیں, تم ان کے ہاتھوں بک گئی اتنی آسانی سے. کہا نہیں نہیں یہ میرے لیے کوئی اجنبی نہیں ہے. کہا تم ہو کون؟ کہا میں قیصر روم کی پوتی ہوں. آئی ایم دا گرینڈ ڈاٹر آف دا ایمپرر آف روم. دس از ناٹ دا روم دیٹ از ان یورپ, نارتھ یورپ ٹوڈے. اٹلی کے اندر جو روم ہے وہ روم نہیں ہے. دس از اے روم دیٹ یوز ٹو بی دا ٹرکش آٹومن امپائر کا جو بادشاہ تھا, وہ اس کو بھی روم کہا جاتا تھا اس زمانے میں. تو میں ایمپرر آف روم کی پوتی ہوں. تو کہا تیرا ماجرا کیا ہے؟ تو اس نے اپنی کہانی سنائی کہ میری شادی میرے دادا نے اپنے کزن کے ساتھ, اپنے بھتیجے کے ساتھ طے کی تھی. اب ظاہر ہے بادشاہ کا بھتیجا اور بادشاہ کے پوتے کی شادی ہو رہی تھی, کزن, ایک ڈسٹنٹ کزن. تو پورے 700 کورٹیئرز دربار سجا ہوا ہے, 300 پریسٹ ہیں کرسچین, 4000 کی آرمی اٹینڈنس میں کھڑی ہے ان فل یونیفارم. جب ہیڈ پریسٹ تھا وہ آ کر ان جو کرسچین طریقے سے سرمنی کو سٹارٹ کرتا ہے, تو اس وقت ہر چیز جو دیوار اور در تھے وہ گرنے لگے.
تو پریسٹ نے کہا کہ یہ ایک نشانی ہے جو انجیل میں بتائی گئی ہے کہ اگر یہ شادی ہوگی تو کرسچینٹی کی تباہی ہوگی, ہم یہ شادی نہیں ہونے دیں گے. میرے دادا نے ضد کی کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے, تو شادی کو جاری رکھ. تو ایک اور پریسٹ آیا, اس نے شادی کو جاری رکھا تو جو دولہا تھا وہ فینٹ ہو گیا, اور پھر اس کا جو دادا جو امپرر تھا وہ بھی فینٹ ہو گیا. لہٰذا میری شادی رک گئی, اور اس رات میں بہت بے چین ہو کر سوئی. جب میں سوئی تو میں نے دیکھا خواب میں کہ حضرت عیسیٰ آئے ہوئے ہیں, اور وہ کہتی ہے کہ میری ماں جو ہے حضرت عیسیٰ کے 12 حواری ہیں, the 12 apostles in Christianity with عیسیٰ, حضرت with Jesus Christ. تو ان میں سے ایک ہے سائمن, تو کہا سائمن کی نسل سے میری ماں ہے, اور میں نے دیکھا کہ حضرت عیسیٰ کے ساتھ سائمن بھی آئے ہوئے ہیں. اور جب حضرت عیسیٰ آ چکے تو میں نے پیچھے دیکھا کہ اللہ کا رسول, ان کے پیچھے حضرت علی, اور ان کے ساتھ امام حسن, اور ان کے ساتھ امام حسین, اور چوتھے امام, اور پانچویں امام, اور چھٹویں امام, اور ساتویں امام, دسویں امام تک. کیسا وہ منظر ہوگا جو خواب میں اپنی آنکھوں اس کو رسول اللہ سے لے کر دسویں امام تک کو دیکھے. رسول اللہ نے آگے بڑھ کر حضرت عیسیٰ کو سلام کیا, السلام علیکم یا سار اللہ, اے اللہ کی روح, او اسپرٹ آف اللہ, میں آپ کو سلام کرتا ہوں. پھر دونوں پیغمبروں نے گلے ملے, اور رسول نے کہا اے عیسیٰ, میں تمہارے نسل کی اس بیٹی سے میں اپنے بیٹے کا ہاتھ مانگ رہا ہوں. رسول پھر حضرت عیسیٰ سائمن کی طرف پلٹے کہ میں تم کو مبارکباد دیتا ہوں, کتنے خوش قسمت ہو کہ تمہاری نسل میں سے کوئی رسول کی بہو بنے گی, سیدہ کی بہو بنے گی. اور پھر رسول نور کے ممبر پر گئے اور خطبہ بیان کیا, اور خطبہ بیان کرنے کے بعد رسول اللہ نے نکاح پڑھا. اسی طرح میرا نکاح میرے خواب میں ہو گیا, مگر میں نے 11th امام کو دیکھا ہی نہیں تھا. میں بہت بے چین تھی کہ میرے کس کے ساتھ یہ شادی ہوئی ہے. میں اتنی بے چین رہنے لگی کہ میں کھانا پینا سب بند ہو گیا, میں کمزور ہو گئی. تمام ڈاکٹروں کو بلایا گیا کہ جو امپرر کی پوتی ہے یہ بہت بیمار ہے, اس کا علاج کرو, مگر کچھ ہو نہیں پا رہا تھا. میرے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, اور کسی کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کرے. ایسے میں میں نے پھر ایک خواب دیکھا, اور میرے خواب میں جناب مریم آئی ہوئی تھی, اور ان کے ساتھ میں شہزادی کونین فاطمہ زہرا آئی تھی. اور جناب مریم نے کہا کہ ان کا جو نام تھا اس وقت پہ کرسچین نام, ان کو لے کر کہا کہ تمہارا نام بھی بدلا گیا, تمہارا نام آج سے ہوگا نرجس, اور کہا کہ اس وقت تک تم امام حسن کو دیکھ نہیں پاؤ گی جب تک کہ تم اپنی زبان سے کلمہ نہیں پڑھتی اور طہارت نہیں پاتی. اور پھر انہوں نے مجھے کلمہ پڑھایا اور مجھے مسلمان بنایا. جب میں مسلمان بن گئی تو مجھے جو شراب رہتی تھی, جو مجھے گندگی تھی, ان چیزوں سے نفرت ہونے لگی. جناب سیدہ نے مجھے استقبال کیا کہ تو میری اپنی فیملی میں مجھے ویلکم کیا. تو میں ترکیب سوچی کہ کس طرح سے میں یہاں سے نکلوں. تو میں نے اپنے دادا سے کہا کہ میں جس طرح سے بیمار رہتی ہوں, میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آپ کچھ پرزنرز کو, کچھ قیدیوں کو فری کر دے تاکہ مجھے شفا اور صحت ہو جائے. میرے دادا نے اس بات کو مان لی, اور انہوں نے کچھ قیدیوں کو رہا کیا. جب میں گئی تھی تو میں ان کے ساتھ میں, ان کے لباس میں ہو کر ان کے ساتھ چلی گئی, اور اس طرح سے میں شپ پر, سلیف شپ پر ہو کر میں یہاں تک پہنچی ہوں. تو یہ پہنچی دسویں امام کی خدمت میں. امام نے اپنی بہو کا استقبال کیا. استقبال کر کے امام نے کہا کہ آج سے تم میری بہن حکیمہ خاتون کے ٹیوٹلیج کے اندر کسٹڈی میں دے دیا. حکیمہ خاتون نے نرجس خاتون کو دین کے طریقے سکھائے, سب کچھ سکھایا, فقہ سکھایا, ان کو ایجوکیٹ کیا, اور کچھ ہی دنوں میں ظاہری طور پہ پھر سے آپ کا نکاح امام حسن العسکری علیہ السلام کے ساتھ ہوا. صلوات پڑھے محمد. دوستوں, اس سے پہلے میں امام کی شہادت کے ایک دو جملے بیان کرنا چاہوں گی, مگر اس سے پہلے کہ میں مصائب پر آؤں, میں چاہوں کہ آپ اس فرش عزا پر بیٹھے ہو, اور خدا نصیب کرے خدا کہ ہم بار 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 اس فرش عزا پر ہمیں آنا نصیب ہو. ہم جب آتے ہیں
تو نہ صرف ہم علم لے کے جاتے ہیں، اپنے ایمان کو تازہ کر کے جاتے ہیں، اپنے اعتقاد کو تازہ کر کے جاتے ہیں، ہم عمل بھی سیکھ کے جاتے ہیں، مگر ہم تو اپنی سال بھر کی دعاؤں کو یہیں سے منوا کے لے جاتے ہیں۔ یہ جو پروٹیکشن اس فرش پر بیٹھ کر جو بی بی ہم کو دعائیں دیتی ہیں کہ پالنے والے یہ میرے بچے پر رونے والے ہیں، مولا تو ان کو سلامت رکھنا، مولا ان کے بچوں کو تو سلامت رکھنا، یہ میرے برباد میرے لٹے ہوئے گھر پر روتے ہیں، مولا تو ان کے گھروں کو سلامت رکھنا۔ دوستوں، 10 مہینے جو ہم آرام سے اپنے گھروں میں سوتے ہیں، بس یہی دعاؤں کا نتیجہ ہے جو شہزادی کونین ہمارے برابر بیٹھ کے، ہمارے برابر اور ہمارے بیچ میں بیٹھ کر ہمیں دیتی ہے کہ مولا تو ان کو سلامت رکھ، مولا تو ان کو سلامت رکھ، ان کے بچوں کو سلامت رکھ، ان کے وارثوں کو سلامت رکھ، ان کے ماں باپ کو سلامت رکھ، ان پر جو مصیبتیں ہیں یہ میرے بچے کی مصیبتوں پر روتی ہیں، مولا ان کے تو ان کی تمام مصیبتوں کو آسان کر دے۔ یہ شہزادی ہمیں دعائیں دیتی ہیں، اور آپ دل کھول کر اور دل بھر کر آپ اس فرش عذاب پر آنسو بہا کر اپنی دعاؤں کو مانگیے گا، اور ان کی محبت کے صدقے میں مانگیے جس کی محبت میں اللہ نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے۔ سب مل کے دعا کریے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسلک بحق محمد وانت المحمود، بحق علی وانت الاعلی، بحق فاطمہ وانت فاطر السماوات والارض، بحق الحسن وانت المحسن، بحق الحسین وانت قدیم الاحسان، بحق ائمۃ التسعۃ الطاہرین من ذریۃ الحسین علیہ السلام، قل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، ورب زدنی علما۔ صلوات پڑھے محمد والے، اور اپنی اپنی حاجت کو طلب کیجیے گا، اور اپنی حاجت کے ساتھ تمام مومنوں کے لیے حاجت طلب کریے کہ جو بیمار ہیں، پالنے والے تجھے میرے بیمار امام کا واسطہ ہے، تجھے فاطمہ صغرا کا واسطہ ہے، مولا تو انہیں شفا کامل عطا فرما۔ جو ہمارے بچے ہیں، مولا 2 مہینے 8 دن بڑے شوق سے اس فرش عزا پر بیٹھتے ہیں، مولا تجھے امام باخر و جعفر کا واسطہ ہے، ہمیں ہدایت کے راستے پر رکھ، ایمان کے راستے پر رکھ، ہمارے بچوں کو ہدایت کے راستے پر رکھ۔ پالنے والے، پالنے والے ہم بڑی امیدیں لے کر اس فرش عزا پر آتے ہیں، ہماری روزی کو تو کشادہ کر، اور چوتھے امام کا تجھے واسطہ ہے، ہماری روزی میں رزق میں تو برکتیں عطا فرما۔ پالنے والے، جو پچھلے سال اس فرش عزا پر تھے اور اس سال فرش عزا پر نہیں ہیں، پالنے والے ان کو تو جوار رحمت میں جگہ دینا، اور ہم زندہ ہو کہ نہ ہو، مولا ہمیں امام کے غم میں شامل رکھنا۔ جو بیٹھے ہیں ان کی عمر کو تو طول کرنا، اور مولا ہمیں آئندہ سال اس فرش عزا پر آ کر بیٹھنا نصیب ہو۔ پالنے والے، ہمارے گناہوں کو معاف کر، ہمیں نیکی پر چلنے، راستے پر چلنے کی تو ہدایت دے، اور اپنی اپنی حاجت کو طلب کرتے ہوئے سب مل کے 5 مرتبہ کہیے، امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء۔ صلوات پڑھیں، عزاداروں، 8 ربیع الاول کی یہ شب، یہ بڑی غربت کی شب ہے۔ پہلی محرم سے جو آج تک اہل بیت رسول پر جو مصائب گزرے ہیں، ہم فرش عزا پر آ کر بار بار بیٹھتے تھے، مگر یہ حقیقت ہے کہ نہ مصائب کا حق ادا ہو پایا ہے، اور نہ ہم جی بھر کے رو پائے ہیں۔
ہمارا دل سیراب نہیں ہوا ہے اور افسوس کہ کل سے یہ عزا خانہ ویران ہو جائے گا, کل سے یہ عزا خانہ ویران ہو جائے گا اور افسوس کہ کل سے یہاں پر سیدہ مہمان نہ ہوئے گی, کل سے یہاں پر شہزادی کونین مہمان نہ ہوا کرے گی. کبھی یہاں پر اون محمد کا پرسہ لینے کے آتی تھی, کبھی قاسم کا پرسہ لینے آتی تھی, کبھی ابا سے دلاور کا پرسہ لینے آتی تھی, کبھی کڑیل جوان کا ماتم میں پرسہ لینے آتی تھی, کبھی اپنے مظلوم پسر کا پرسہ لینے آتی تھی, کبھی حبیب ابن مظاہر, کبھی جون عزاداروں اور سیدہ اپنے بیٹے حسن عسکری کا پرسہ لینے آپ سے آئی ہوئی ہیں. 28 سال کی سن میں معتمد نے امام کو بغداد طلب کیا. جب امام آئے تو کسی میوے کو کھلانے کے بہانے سے اس میں زہر بھر کر معتمد نے امام کو کھلا دیا, اور امام زہر کی عظیم مصیبت سے شہادت پا گئے. عجب افسوس, ہزار افسوس کہ میرے امام, امام زمانہ کا سن اس وقت صرف 5 سال کا تھا جب میرا امام یتیم ہوا ہے. اللہ رے مصیبت, 5 سال کی عمر میں امام نے غسل دیا اپنے بابا کو, اپنے ہاتھوں سے بابا کو کفن پہنایا, اور جب نماز جنازہ کا وقت آیا تو امام کے بھائی جعفر نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو گئے, تو دیکھنے والوں نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا بچہ نشیب سے باہر آیا جس کا سن صرف 5 سال کی عمر کا ہے. آ کے کہتا ہے, چچا کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ایک معصوم کی نماز جنازہ صرف ایک معصوم پڑھا سکتا ہے, یہ میرے بابا کی نماز میں پڑھاؤں گا. امام نے نماز جنازہ پڑھایا, معتمد نماز جنازہ میں موجود تھا, اس نے دیکھا کہ امام زندہ ہے تو اس نے اشارہ کیا. وہ وقت تھا جب امام غیبت صغرا میں گئے ہیں, اور میں اتنا ہی کہوں گی میرے مولا سے اپنے ہاتھوں کو جوڑ کر اور بہت ہی عاجز ہو کر کہ مولا بڑا ظلم آپ پر ہوا کہ ننا سا یہ سن اور یتیمی, مولا پرسہ قبول کیجئے, مگر مولا آپ بڑے خوش قسمت ہو کہ آپ نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بابا کو غسل دیا, آپ نے بابا کو کفن پہنایا, آپ نے بابا کو قبر میں سلایا, آپ نے بابا کو نماز جنازہ پڑھائی. افسوس میرا چوتھا امام سید سجاد, روایتوں میں ملتا ہے کہ 11 محرم کو جب قافلے کو مقید کیا, قیدی بنا کر لے جایا گیا, تو اس گوشے سے قافلہ پہنچا جہاں پر میرے مولا کا بیسر لاشا پڑا تھا. امام نے اپنے بابا کو دیکھا اور خدا کسی بیٹے کو اپنے باپ کی یہ حالت نہ دیکھا. کہ جسم پر سر موجود نہیں ہے, اور افسوس ہزار افسوس کے ظالموں نے جسم کے کپڑے بھی لوٹ لیے تھے. امام نے اپنے بابا کو دیکھا, جناب زینب ناقے پر سوار تھی, بھتیجے کے چہرے کو دیکھا, ایسا لگتا تھا کہ سید سجاد کی روح ابھی قبض کر جائے گی. جناب زینب ناقے پر سوار سید سجاد سے دور کس طرح بھتیجے تک پہنچے, اے آزاداروں ہاتھوں میں رسن باندھی ہوئی تھی اور ہاتھوں کو گردن کے پیچھے باندھا ہوا تھا. آپ سن سکو گے, جب جناب زینب چاہتی ہے کہ ناخے سے اترے, کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا. راوی لکھتا ہے کہ اس ہائٹ سے جناب زینب نے اپنے آپ کو باندھے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ صحرا کی پتھریلی زمین پر گرا دیا. اور اسی حالت میں اپنے بھتیجے کے قریب آئی, کہا, بیٹا سید سجاد کیا بات ہو گئی بیٹا, یہ تمہارے چہرے کا رنگ بدلتا جا رہا ہے. سید سجاد تڑپنے لگے, پھوپھی اماں کیا دنیا میں مجھ جیسا بدنصیب بیٹا ہوگا, اے پھوپھی دیکھو میرے بابا کا بے گورو کفن لاشا پڑا ہے, اے پھوپھی سر کو کاٹا گیا, پھوپھی میں اکیلا وہ بیٹا ہوں جو اپنے بابا کو نہ کفن دے سکا, نہ غسل دے سکا, نہ دفن کر سکا.
جناب زینب نے سید سجاد کو کلیجے سے لگایا، اے بیٹا غم نہ کر، ایک وہ زمانہ ہوگا کہ یہاں پر بڑے شاندار روزے بنیں گے اور میرے لال بابا کی زیارت کے لیے زوار بھی آئیں گے۔ اے دوستو، آج جو کروڑوں کے زائر کربلا میں جاتے ہیں، یہ زینب کی دعائیں ہیں جو ہمیں کھینچ کر لے جاتی ہے۔ اجرکم من اللہ، کٹے ہوئے سار، جب کوئی مرتا ہے رشتہ داروں میں، جو قریبی رشتہ دار ہیں ان سے مرنے والے کی چیزوں کو کچھ دنوں کے لیے ہٹایا جاتا ہے کہ بار بار اس کی چیزیں دیکھ کر بچوں کو اپنے باپ کی بڑی یاد آتی ہے، وہ اپنا غم سنبھال نہیں پاتے۔ اے عزاداروں، اپنی ماتم کرو اور اپنے سینے کو چاک کرو۔ ہائے کربلا والے، ہر بی بی کے ساتھ ساتھ اس کے شہید کا سر بلند تھا، ہر سر کو نیزے پر بلند کیا، مگر افسوس کے ان سروں میں ایک ایسا سر تھا جس کو خون ہی چاہتا ہے کہ بار بار نیزے پر بلند کرے، مگر سر بار بار زمین پر آ جاتا ہے۔ چاہتا ہے کہ نیزے پر بلند کرے، مگر یہ سر بار بار زمین پر آ جاتا ہے۔ اس سر کی آنکھیں شرم سے جھکی ہیں، گویا کہ زینب سے کہہ رہی ہے، شہزادی میں بڑا شرمندہ ہوں، یہ غلام، یہ تیرا عباس تجھے بے پردہ دیکھ نہیں سکتا۔ ابھی بھی میرا سر نیزے پر کس طرح سے بلند ہو؟ آخر کار اے عزاداروں، کس طرح سے سنو گے؟ خولی نے میرے مولا کے سر کو گھوڑے کی گردن سے لٹکا دیا۔ جب گھوڑوں کو دوڑایا جاتا تھا تو گھوڑوں کی ٹاپوں سے میرے مولا کا چہرہ پائے محل۔ یہی بات تھی کہ دربار یزید میں جب قافلے کو لے جایا گیا تھا، جب بیبیوں کا تعارف ہو چکا تھا اور بیبیاں ایک دوسرے کے پیچھے چھپتی تھی، تو سروں کو لایا گیا اور شمر سروں کا تعارف کراتا تھا۔ ان سروں میں ایک ایسا سر آیا جس کو یزید پہچان نہ سکا۔ کہا، شمر یہ کس کا سر ہے؟ کہا، یزید تو نے پہچانا نہیں، یہ غازی کا سر ہے، یہ ابو الفضل عباس کا سر ہے۔ اتنا زخمی ہو چکا تھا، لکھا ایک سر آیا جس کی لمبی لمبی زلفیں ہیں، اس سر کو دیکھ کے یزید پہچان گیا کیونکہ یہ رسول خدا کا چہرہ تھا۔ دو ننے ننے سر آئے، یزید پوچھتا ہے یہ کس کے سر؟ شمر کہتا ہے یہ علی کے نواسے ہیں، یہ اونو محمد کے سر ہے۔ ایک سر آیا جس کا چہرہ بھی اتنا پائے مال تھا، مگر اس پائے مال چہرے میں سے بھی اس صورت کی حسن نمایاں تھا۔ یزید نے پوچھا، اے شمر، یہ تو بڑا چھوٹا بچہ لگتا ہے، کیسے لڑا؟ کہا، یزید تو کیا سنے گا، اس کا سن 13 سال کا تھا، لشکر کے باغ کو کاٹ کے رکھ دیا۔ کہا، کون ہے؟ کہا، یہ قاسم، حسن کا یتیم بیٹا۔ اور عزاداروں، آپ سن سکو گے، پھر ایک سر آیا، بڑا عجیب سر تھا، اتنا چھوٹا سر تھا، اس کے جھنڈولے بال صحرا کی گرد میں اٹے ہوئے، پیشانی سے چپکے ہوئے تھے۔ روایت میں راوی لکھتا ہے کہ اس سر کو دیکھ کر ایک مرتبہ یزید اپنے تخت سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اب شمر سے نہیں پوچھا ہے، بی بیو، یہ کس کا بچہ ہے؟ رباب آگے بڑی، یزید، یہ میرا لال، یہ میری گودی کا پالا ہے۔ عجب تھے وہ سار، کبھی شام کے دربار میں، کبھی کوفے کے بازار میں۔ اور راوی کہتا تھا کہ جب شام کے بازار سے ہم گزر رہے تھے تو ایک وہ وقت آیا کہ جس سر پر امام حسین کا سر بلند تھا اور جو نیزہ خولی کے ہاتھ میں تھا، وہ نیزہ زمین میں پست ہو گیا۔
خولی چاہتا ہے کہ نیزے کو آگے بڑھائے مگر یہ نیزہ زمین سے نہیں نکلتا. بہت چاہا اور بہت سونے چاہا کہ نیزے کو نکالے مگر یہ نیزہ زمین سے نہیں نکلتا تھا. تو شمر نے کہا خولی تو اس نیزے کو خود سے نہ نکال, میں تجھے ترکیب بتاتا ہوں کہ کس طرح سے نکالے. کوڑے کو اٹھایا, تازیہ نہ اٹھایا, چوتھے امام کے قریب گیا, زخمی پشت سے وہ گستاخی کی. سید سجاد بابا سے پوچھو سر آگے کیوں نہیں بڑھ رہا ہے. قریب آئے, بابا کے چہرے کو دیکھا, آنکھوں سے آنسو روا ہیں. پوچھا بابا کیا بات ہو گئی, آپ آگے نہیں بڑھتے؟ حسین نے کہا سید سجاد کیسے آگے بڑھوں جب ناخوں کو دوڑایا گیا میری سکینہ. میری سکینہ اونٹ سے گر گئی, میری زخمی بچی کہیں جنگل میں اکیلی پڑی ہے. سید سجاد میری بچی کو لے آؤ. جناب زینب نے یہ بات سنی, بی بی سلام ہو تیری ان زخموں پر جو بار بار تو اپنے آپ کو ناکے پر سے گراتی تھی. بندے ہوئے ہاتھ عزاداروں جب ہم گرتے ہیں تو ہاتھوں سے سنبھالتے ہیں نا, نہ جانے جناب زینب کتنی مرتبہ اپنے آپ کو ناکے سے گرائی ہے. سر سے خون, آنکھوں سے خون, جسم سے خون. جناب زینب ڈھونڈتی ہوئی نکلی, کہتی تھی سکینہ بیٹا سکینہ کہاں ہو میرے لال سکینہ. آتے جاتے رب مسافروں سے پوچھتی تھی کیا تم نے ایک زخمی معصوم بچی کو دیکھا؟ سب کہتے کہ ہم نے نہیں دیکھا. جب جنگل کی تاریکی میں پہنچ گئی تو جناب زینب نے دیکھا کہ ایک برقع پوش بی بی سکینہ کو لے کر اپنی گود میں بیٹھی ہے اور لگتا تھا کہ سکینہ روتی روتی سو گئی ہے اور بی بی اپنے کلیجے سے لگا کر بچی کو تسکین دیتی ہے. اے عزاداروں جن کو تماچوں کی عادت ہو جاتی ہے, جن کو تازیانوں پر عادت ہو جاتی ہے, جب وہ کسی سے ملتے ہیں جن کے دل میں رحم ہوتا ہے تو دل پر آتا ہے. زینب کبرا قریب گئی, بی بی آپ کون ہو جو ہم پر ترس کھا رہی؟ اے بی بی اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہم پر کرم کیا, یہ بچی یتیم ہے آپ نے اس کا خیال رکھا. برقع پوش بی بی نے اپنے نقاب کو ہٹایا, زینب زینب اپنی ماں کو نہ پہچانا. زینب نہ جانے کیسی ہوتی ہے وہ ملاقات جب مصیبتوں کے بیچ میں بیٹی اپنی ماں سے ملتی ہے. مجھے رتل کہتا ہے کہ اپنی ماں سے لپٹ گئی ہوگی, اما آپ کا ہاتھ ہی, اما اما میرا بھرا گھر اجڑ گیا, اما ہم کو تماچے لگتے تھے, ہم آپ کو آواز دیتے تھے, ہم کبھی بابا کو پکارتے تھے, اما ہمارا کوئی مدد کرنے والا نہ تھا. Thank you.
خط میں سگران نے لکھا خط میں لیتے نہیں کیوں میری خبر امو لیتے نہیں کیوں میری خبر امو بیمار کب کوئی نہیں پوچھنے والا فریاد خدایا فریاد خدایا سگرا نے لکھا خط میں سگرا نے لکھا خط میں بھیا مجھے اب آؤ گے تم لینے بھیا مجھے دل میں یہ تمنا تھی تیرا دیکھتی صحرا فریاد خدایا خط میں سگرا نے لکھا خط میں بابا گر قاسم کی رچے شادی بابا گر قاسم کی رچے شادی اس وقت مجھے بہر خدا بھول نہ جانا فریاد خدایا سگرا نے لکھا خط میں سگرا نے لکھا خط میں اصغر میرے اب چلنے لگے ہوں گے اصغر میرے اب چلنے لگے ہوں گے اے کاش جھلاتی میں اپنے بھائی کا جھولا فریاد خدایا فریاد خدایا اس وقت ملا ناما اس وقت ملا ناما جبرن میں اکیلے تھے سہے والا جبرن میں اکیلے تھے سہے والا خط دے خدایا فریاد خدایا اس وقت ملا ناما اس وقت ملا ناما جب شاہ اٹھاتے تھے جوالا شاہ جب شاہ اٹھاتے تھے جوالا شاہ میا سہنے سنایا فریاد خدایا فریاد خدایا غم میں شہ والا کے غم میں شہ والا کے ہوتا ہے مظاہر کا جگر ٹکڑے ہوتا ہے مظاہر کا جگر ٹکڑے جب شمر نے گردن پہ چوری شہ کی پھرایا فریاد خدایا فریاد خدایا جب زینب دربار میں گئی تھی کاری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی ظالم یہ پوچھتا تھا غازی تیرا کہاں ہے بالوں سے منہ چھپائے زینب یہ کہہ رہی تھی چھپا ان کہاں
تذکرہ ہے حسین ابن علی کا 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 تذکرہ ہے حسین ابن علی وہ جس کو دین نے زندہ کیا ہے حسین ابن علی کا تذکرہ ہے حسین ابن علی کا تذکرہ ہے کرب و بلا کے دشت میں بے آسرا آل نبی کرب و بلا کے دشت میں بے آسرا آل نبی مارے گئے انصار سا زخمی ہوا ابن علی مارے گئے انصار سا زخمی ہوا مونس نہیں یاور نہیں غازی نہیں اکبر نہیں بکھرے پڑے ہیں جا بجا لاشیں کہیں اور سر کہیں ماتم کرو اہل عزا گھر لٹ گیا شابیر کا پر سے کوئی سیدا ماتم کرو اہل عزا پرسا بھرے گھر کا ہے یہ جو کربلا میں لٹ گیا سب مل کے عزادارو زہرا کو دو پرسا سب مل کے عزادارو زہرا پرسا برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا ایک دو پہر میں لٹ گیا مخدوم عالم کا گھر کون این کی شہزادیاں نوحا کنا ہے ننگے سر تم سے علی لاڈلی کہتی ہے یہ سر پیٹ کر سب مل کے عزادارو زہرا کو دو پرسا سب مل کے عزادارو زہرا کو دو پرسا برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا اے رونے والو کیا کہیں کیسی ہوئی ہم پر جفا کوہ مصیبت گر پڑا ہم ہو گئے بے آسرا ہر مجلس شبیر میں آتی ہے زینب کی صدا سب مل کے عزادارو زہرا کو دو پرسا سب مل کے عزادارو زہرا پرسا برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا پامال ہے فروا کا دل پامال قاسم کا بدن مارا گیا نوشہ بھی پردیس میں تشنہ دہن
شال ازاں پہنے ہوئے کہتی ہے ایک شب کی دلہن سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا نانا کی جو تصویر تھا رخصت ہوا کھا کر سنا ایک ہاتھ سینے پر رکھے بے ہوش ہے اکبر کی ماں زندہ رہوں کیسے بھلا ہے ام لیلا کی فغاں سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا کیا عصر کا ہنگام تھا جب شاہ پر خنجر چلا گودے رزل بے شمر کی مظلوم کا سوکھا گلا مادر کو دیکھا دشت میں اور زیر لب کہنے لگا سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا شام غریب آ گئی کر بو بلا روتی رہی جلتی ہوئی اس خاک پر بیٹھی رہی آل نبی دشت بلا میں مرثیا کرتی رہی بنت علی سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں سب مل کے ازادارو زہرا کو دو پرساں برباد ہوا رن میں گھر آل پیمبر کا حسین حسین اب تم سے سال بھر کو وداعِ حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے اب تم سے سال بھر کو وداعِ حسین ہے روئے کہیں روز مگر جی نہیں بھرا روئے کہیں روز مگر جی نہیں بھرا روئے کہیں روز مگر جی نہیں بھرا سال بھر کو وداعِ حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے اب تم سے سال بھر کو وداعِ حسین ہے مجلس بھی آخری ہے ماتم بھی آخری مجلس بھی آخری ہے ماتم بھی آخری مجلس بھی آخری ہے ماتم بھی آخری اب تم سے سال بھر کو وداعِ حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے اب تم سے سال بھر کو وداعِ حسین ہے کل تم کہاں یہ بزم کہاں اور ہم کہاں کل تم کہاں یہ بزم کہاں اور ہم کہاں کل تم کہاں ہم کہاں یہ بزم اور کہاں سال بھر کو وداعِ حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے لو یارو الوداعِ غمِ شور حسین ہے اب تم سے سال بھر کو وداعِ حسین ہے کس کو خبر یہ الوداعِ آئندہ ہو نصیب کس کو خبر یہ الوداعِ آئندہ ہو نصیب کس کو خبر یہ
सिम से साल भर को विदाए हुसैन है। लो यारो अलविदाए गमे शोर हुसैन है। लो यारो अलविदाए गमे शोर हुसैन है। अब तुमसे साल भर को विदाए हुसैन मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। वो आबिदे बीमार था, वो आबिदे बीमार था, चलने से जो लाचार था, चलने से जो लाचार था, और शाम का बाजार था, और शाम का बाजार था, और मुस्तफा की बेटियां। मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। शबीर की वो लाडली, शबीर की वो लाडली, सीने पे जो शाह के पली, सीने पे जो शाह के पली, जिसकी अबाबन में जली, जिसकी अबाबन में जली, मुंह पर तमाचों के निशान। मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हुसैन या हुसैन या हुसैन। वो असगर बेशीर था, और हुरमुला का तीर था, और हुरमुला का तीर था, प्यासे गले खंजर कटे, प्यासे गले खंजर कटे। मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। शाम गरीबा आ गई, शाम आबिद को गैरत आ गई, आबिद को गैरत आ गई, पहरे पे ज़ैनब आ गई, पहरे पे ज़ैनब आ गई, और अकबर कहाँ। मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन। السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علی الارواح اللتی حلت بفنائک انا خد برحلک علیک منی، سلام اللہ ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النہار،
ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام علیکہ یا بنت رسول اللہ السلام علیکہ یا بنت نبی اللہ السلام علیکہ یا اخت حسین شہید کربلا السلام علیکہ یا قمر بنی ہاشم یا ابن امیر المومنین السلام علیکہ یا زینب و کبرا السلام علیکہ یا سلطان عرب یا ابوالحسن یا علی ابن موسی رضا رحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکہ یا غریب الغرباء السلام علیکہ یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکہ یا شمس السموات السلام علیکہ یا انیس النفوس السلام علیکہ یا ایہا المدفون بارض طوس السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکہ یا مولانا یا صاحب الزمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام علیکہ یا شریق القرآن السلام علیکہ یا امام الانس والجان اجل اللہ تعالی مخرجک وظہورک ورحمت اللہ وبرکاتہ یا لیتنی کنتم معکم فافوز معکم اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم يا صاحب الزمان يا ابن الحسن العسكري أجل على ظهوري يا صاحب الزمان يا ابن الحسن العسكري أجل على ظهوري يا صاحب الزمان يا ابن الحسن العسكري أجل على ظهوري اللهم صل على محمد سلامتی دعا امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد یا پانچ مرتبہ میں یجیب پڑھ کر رفعت بہن کے لیے دعا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم امی یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء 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 اللهم صل علی محمد و آل محمد بار الہ اس آیت کریمہ کے صدقے و صلی اللہ علیہ جناب صغرا کے صدقے میں ان کے بیماری کے صدقے میں رفعت بین بنت محمد بھائی کی حسن بھائی کی خدمت کی شفائے کاملہ عطا کرنا پروردگار عالم جو جو مومن مومنات اس فرش ادا پہ حاجت لے کر آئے ہیں ان سب کی حاجتوں کو آل محمد کے صدقے میں پوری کرنا اور جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا کرنا جو بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا کرنا ہر ایک مومن مومنات کی جان مال